जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। व्यूअर्स, आज मैं डिस्कस करना चाह रहा हूं कि एक अमेरिकी सहाफ़ी था डैनियल पर्ल, उसे कत्ल कर दिया गया था और उसके जो कातिल थे उनके ऊपर केस चल रहा था। उमर शेख जो एक बंदा था जिसके ऊपर केस चल रहा था पिछले 15-18 साल से, और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन, क्योंकि वो अमेरिकन थे डैनियल पर्ल, और वो बड़ी सीरियस थी इस हवाले से, और उन्होंने बड़ी दफ़ा ये बात भी की कि हमारे जर्नलिस्ट के जो कातिल हैं उनको सजाएं मिलनी चाहिए। कोर्ट्स का केस चलते रहे, लेकिन हाल ही में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिहा कर उनकी जो वो जो एक्विट कर दिया उनको। तो इस हवाले से देखना है कि अमेरिकन जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उनकी ऑफिस से भी स्टेटमेंट आई है, जो एंटनी ब्लिंकन है, जो कि उन्होंने पहले ही ऑफिस संभाला है और पहले दिन ही उन्होंने पाकिस्तान के बारे में जो स्टेटमेंट दी है, जो ट्वीट आई है, वो कितनी मुनासिब नहीं है। तो इस हवाले से भी बात करनी है, और पाकिस्तान यूएस रिलेशंस के ऊपर भी बात करेंगे कि ये क्या हुआ कि अभी हाल ही में तो नई एडमिनिस्ट्रेशन आई और पाकिस्तान ये फैसला आ गया, तो इससे इस पे क्या असरात पड़ सकते हैं। तो इस हवाले से मैंने रिक्वेस्ट की हमारे प्यारे दोस्त बड़े भाई कामरान यूसुफ साहब को, जो कि एक्सप्रेस ट्रिब्यून में लिखते भी हैं और अपना शो भी करते हैं एक्सप्रेस टीवी पे। कामरान यूसुफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका सर। बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब प्रोग्राम में दावत देने के लिए। थैंक यू। अच्छा कमरान साहब, मैं सवाल करना चाहता हूं कि ये जो डैनियल पर्ल की जो किलिंग है, ये तो हुई और फिर उसकी जो बेहेडिंग हुई और उसके बाद पिछले 15-18 साल ये केस भी चलता रहा, तो हाउ डू यू सी दिस? ये सजा हो के उसका बंदे का निकल जाना, उमर शेख का, एज ए जर्नलिस्ट डेफिनेटली यू विल बी कंसर्न। तो आपका इस पे पहली बात है क्या मौकफ है सर? मेरे ख्याल में सबसे जो इम्पोर्टेंट इसके अंदर एस्पेक्ट है कि जो हम पाकिस्तान के अंदर हमेशा बात भी करते हैं कि ये जो हमारा अदालती निज़ाम है, ये जो प्रोसिक्यूशन है, वो इतनी वीक है कि सम टाइम आपके पास एविडेंस होने के बावजूद आप सक्सेसफुली प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते। जाहिर है कि ट्रायल कोर्ट की हद तक तो इसको प्रोसिक्यूट किया गया, डेथ सेंटेंस भी हुई उमर अहमद शेख को और जो 3 को अक्यूज थे। लेकिन सिंध हाई कोर्ट में जब ये केस आया तो जाहिर है कि बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए उनको कम से कम जो मर्डर चार्ज था उससे अलग कर दिया गया और सिर्फ किडनैपिंग के केस में 7 साल सजा दी गई, क्योंकि 18 साल तक जो उमर अहमद शेख थे ऑलरेडी जेल में थे। तो फिर सिंध हाई कोर्ट ने उनकी रिलीज का ऑर्डर जारी किया। तो मेरे ख्याल में इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है कि 18 साल गुजरने के बावजूद हम इस केस को सक्सेसफुली और लॉजिकली एंड पे नहीं ले जा सके, और ये जो सक्सेसिव हमारी गवर्नमेंट्स हैं उनका भी फेलियर है और ये जो हमारा प्रोसिक्यूशन का निज़ाम है उसका भी फेलियर है, और इसके नतीजे में जाहिर है कि हमारे लिए मुश्किलात भी पैदा हो सकती हैं। बिल्कुल सही आपने कहा कि ये गवर्नमेंट की तरफ से भी प्रोसिक्यूशन भी हमारी कमजोर रही और मुश्किलात भी पैदा हो सकती हैं। मैंने जो पढ़ा था वो यही था कि शायद ये पहले सहाफी हैं जिनके कातिल को सजा मिलेगी। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसे वो उनकी उम्र कैद जो 7 साल आपने बताया है वो तो अपनी काट चुके हैं। तो डू यू थिंक कि ये सिर्फ आज तक किसी एक सहाफी की अगर सजा कॉन्सिडर की जाए तो ये पहली दफा किसी कातिल के सहाफी के कातिल को इतनी सजा मिली है, या कि इसके अलावा भी कभी इस हवाले से पाकिस्तान में सजाएं हुई हैं? मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से देखें, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हमारा ट्रैक रिकॉर्ड कोई इतना अच्छा नहीं है। हमारे यहाँ सहाफ़ियों के पर तशद्दुद भी होता रहा, हमारे यहाँ सहाफ़ियों को उठाया जाता भी रहा, हमारे यहाँ सहाफ़ियों को कत्ल भी किया जाता रहा। एटलीस्ट जहाँ तक मेरी यादाश्त काम करती है, आज तक मैंने तो नहीं देखा कि पाकिस्तान में कोई सहाफ़ी अगवा हुआ हो या कत्ल हुआ हो और उसके नतीजे में उनके जो मुल्ज़िमान हैं या मुजरिमान हैं उनको सज़ा हुई हो। सज़ा तो दूर की बात, शायद निशानदेही भी ना हुई हो। तो ये हमारा एक बहुत आप कह लें कि इस लिहाज से अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है। इस केस के अंदर ज़ाहिर है कि जो मुजरिम थे या मुल्ज़िम थे उनकी एटलीस्ट निशानदेही हुई, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि हमारे यहाँ ये बात माननी पड़ेगी कि एक अमरीकी सहाफ़ी और एक पाकिस्तानी सहाफ़ी, ज़ाहिर है कि अमरीकी सहाफ़ी उसकी शायद जो खून की कीमत है वो ज़्यादा है पाकिस्तानी सहाफ़ी की निस्बत, तो पाकिस्तान के ऊपर दबाव भी था। तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को उस हवाले से कोई ना कोई कार्रवाई करनी थी। और अभी भी अगर आप देखें तो इस केस में ज़रूर सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट के फैसले को अपहेल्ड किया है और बरी किया है अहमद उमर शेख को। लेकिन आज ही जो अभी इत्तलात आ रही हैं कि सिंध जो गवर्नमेंट है उन्होंने रिव्यू पिटीशन की ऑलरेडी तैयारी कर रही है, जिससे अंदाजा होता है कि स्टेक्स कितने हाई हैं, और उसकी वजह सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका का दबाव है और पाकिस्तान को पता है कि उसकी इंप्लीकेशंस हो सकती हैं। खुदा न खास्ता ये अगर कोई पाकिस्तानी सहाफ़ी होता तो शायद ये केस तो दूर की बात, हम कब का इसको भूल भी चुके होते।
بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جو ماضی کا ریکارڈ ہے آپ نے اس حوالے سے بات کی. تو سر یہ جو آپ نے دیکھیے ریاست پاکستان اس وقت ساری بات ہے اس میں انوالو ہے اور ادھر سے امریکہ کی جو سرکار ہے وہ انوالو ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے کیونکہ وہ سندھ میں تھے اور پیپلز پارٹی کے امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے رہے ہیں اور ہم وہ بتانا بھی چاہتے ہیں کہ فریڈم آف میڈیا میں ہم کتنا سپورٹ کر رہے ہیں تو وہ بار بار اس میں مدد کر رہے ہیں. سو ڈو یو تھنک کہ جو اس میں ریویو پٹیشن ہے اس میں کوئی فائدہ ہو پائے گا یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اس میں ریویو پٹیشن کوئی فائدہ نہیں ہوگا؟ دیکھیں، ایک تو جو قانونی طور پر میں کچھ عرصہ تک سپریم کورٹ بھی کور کرتا رہا ہوں. جو ریویو میں اب جب جاتے ہیں نا تو اس کے اندر جو سکوپ ہے وہ بہت کم ہوتا ہے کہ جو اوریجنل ڈیسیجن ہے وہ ریورس ہو. تو میرے لیے انلیس اینڈ انٹل کہ بہت بڑا گراؤنڈ جو سپریم کورٹ مس کر گئی ہو اور اس کو ایجیٹیٹ کیا جائے اس ریویو پٹیشن کے اندر، ادر دین دیٹ ایٹ لیسٹ جو قانونی ماہرین بھی سمجھتے ہیں اور ریویو کو جو لوگ جانتے بھی ہیں، مجھے ایٹ لیسٹ نہیں لگتا کہ بہت ڈرامیٹک کوئی اس کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے. امکان موجود ہے، فیصلہ تو ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ نے ہی کرنا ہے، لیکن جو حقائق ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ ریویو کے اندر جو اوریجنل ڈیسیجن ہے اس کو ریورس کرنے کے جو چانسز ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے حکومت پاکستان کے لیے، ریاست پاکستان کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہے، کیونکہ قانونی آپشنز جو ہیں ان کے پاس میرے خیال میں کم ہوتے جا رہے ہیں اور ریویو جو ہے یہ ان کے پاس آخری آپشن ہے. اگر یہ آپشن بھی وہ کامیاب نہیں ہوتا تو پھر مشکلات بڑھ جائیں گی کہ کس طریقے سے احمد عمر شیخ اور جو 3 باقی ملزمان ہیں ان کو جیل کے اندر رکھیں. بالکل ٹھیک ہے. کامران صاحب یہ ظاہری بات ہے کہ اس کو میں ذرا آگے تھوڑا لے کے چلوں تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پچھلے 18 سال سے جو رہے اس کو ہم ظاہری بات ہے ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ کہتے ہیں، وہ کہ پارٹنرشپ تو تھی نہیں اور امریکہ ہمیں وہ سیکورٹی لینس سے زیادہ تر دیکھتا رہا ہے اور ابھی بھی اسی لینس سے دیکھتا ہے. آپ سمجھتے ہیں اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے اوتھ لیا ہے، ادھر سے ہم نے جو عمر شیخ صاحب ہیں وہ رہا ہو گئے ہیں، تو اس کا کیا کوئی جوڑ بنتا ہے یا کہ یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے اداروں کا یا سپریم کورٹ کا؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ظاہر ہے کہ گورنمنٹ یہ تو کہے گی کیونکہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ حکومت کا فیصلہ تو ہے نہیں اور سپریم کورٹ کو آپ پابند نہیں کر سکتے کہ کون سا فیصلہ کس وقت آئے گا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، جب بہت سے ایسے معاملات جس میں ہم کہتے ہیں کہ نیشنل انٹرسٹ انوالو ہے تو اس میں بعض دفعہ ادارے بھی آن بورڈ ہوتے ہیں. تو میرے لیے تو یہ بڑی حیران کن بات تھی کہ اس موقع پر، کیونکہ جب میری کم از کم اطلاع ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ بائیڈن جب آپ صدر آئے ہیں تو ایک نئی شروعات ہو، اور جو آپ نے ذکر کیا اور اس میں جو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں صرف سیکیورٹی لینس سے یا افغانستان کے تناظر میں نہ دیکھا جائے، دیر آر براڈر ایشوز جس کے اندر ہم سے بات کی جائے اور اس حوالے سے حکمت عملی بھی تیار کی جا رہی ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ان نیسیسریلی یہ جو ٹائمنگ ہے اس فیصلے کی، اگر آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ پہلا دن جب اوتھ لینے کے بعد یو ایس سیکرٹری آف اسٹیٹ ان کو یہ سٹیٹمنٹ جاری کرنی پڑی، اور میرے خیال میں پاکستان کو اس کے لیے مشکلات ہوں گی، کیونکہ اب جب جو بھی ہمارا فارمل کانٹیکٹ ہوگا تو بجائے اس کے کہ ہم اپنا ایجنڈا، اپنا نقطہ نظر، اپنے معاملات ان کے سامنے رکھتے، امریکہ ہمارے سامنے اب نمبر 1 ایشو یہ رکھے گا جی پہلے ڈینیل پرل والے معاملے کو حل کریں. تو مجھے تو کم از کم یہ سمجھ نہیں آتی، اٹس اے بیڈ ٹائمنگ اور یہ بیڈ سٹارٹ ہے. ہاں ایک ضرور ہے کہ یہ اگر کیئرفلی سٹیٹمنٹ دیکھیں جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ہے تو وہ سٹیٹمنٹ کوئی اتنی کنسرن ضرور شو کیا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ ٹرمپ کے مقابلے میں دیکھیں، انتظامیہ کے مقابلے میں تھوڑا سا انہوں نے ایکنالج بھی کیا ہے کہ پاسٹ میں پاکستان نے ایفرٹس کی ہیں عمر احمد شیخ کو ڈیٹین کرنے کے لیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان سٹیپس لے رہی ہے، ریویو کی طرف جا رہی ہے. تو تھوڑا سا انہوں نے روم ضرور چھوڑا ہے، ٹون اینڈ ٹینر جو ہے وہ اتنی ہارش نہیں ہے. تو یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیے ایک اوپننگ ہے کہ کم از کم جو بھی ہمارے پاس لیگل آپشنز ہیں یا دوسرے آپشنز ہیں اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں. یہ نہ ہو کہ آپ کا جو براڈر ایجنڈا ہے وہ اس ایشو کی وجہ سے ہائی جیک ہو جائے، اور آپ کو پتا ہے انڈیا تو آلریڈی اس ایشو کو ایکسپلائٹ کر رہا ہے. تو یہ ہمارے جو فیصلہ ساز ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ ان معاملات کو اچھے طریقے سے ٹیکل کریں. بالکل صحیح، آپ نے براڈر ایجنڈا کی بات کی اور آپ نے کہا ہے کہ جو امریکن کی طرف سے جو پریس ریلیز بھی آئی ہے، اسٹیٹمنٹ بھی آئی، اس میں تھوڑی سپیس ہے ابھی. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کامران صاحب کہ جو آئندہ پاکستان اگلے مہینے تو کہہ رہے کہ ایف اے ٹی ایف میں بھی ہمیں گرے لسٹ سے نکالا جائے، ادھر سے اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ جب سامنے آ جاتی ہیں تو یہ ہمارے لیے نئی مشکل پیدا کرنے کے مترادف ہے، اور
وہ جو آپ نے کہا جو براڈر ایجنڈا اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے پاکستان کے ساتھ تعلقات بھی ماضی میں رہے، تو وہ یہ جو اس طرح کے فیصلے ہیں یہ مجبور نہیں کریں گے انہیں کہ وہ ہمیں اسی لینس سے دیکھیں جیسے وہ پہلے دیکھتے رہے، بجائے اس کے کہ ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ ایف اے ٹی ایف سے ہمیں نکالا جائے؟ تو یہ افیکٹ کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں بالکل افیکٹ کر سکتا ہے، اور اگر آپ ایف اے ٹی ایف کی اگر بات کریں، باقی چیزیں منی لانڈرنگ اور دوسرے معاملات تو اپنی جگہ پہ، ہمیں ایز اے پاکستانی اور لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے جو کی ایشو ہے وہ ایشو ہے ہی یہی کہ جو ہمارا فیلئر ہے، ہمارے پروسیکیوشن کے نظام کا فیلئر ہے، جو ہارڈ کور دہشت گرد ہیں ان کو پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے وہ سکسیسفلی پروسیکیوٹ نہیں کر سکتا اور نہیں کر پاتا. یہ ہی نمبر ون ایشو ہے، یہی کنسرنز ہیں، وہ امریکہ ہو، وہ دوسرے جو پاکستان کے مخالفین ہوں. اور اس طرح کا فیصلہ اس موقع پر آنا اس بیانیے کو تقویت دیتا ہے کہ واقعی پاکستان کا جو نظام ہے، عدالتی نظام یا پروسیکیوشن، وہ بہت زیادہ ویک ہے. تو مجھے کم از کم ایسی صورتحال میں جو اگلے مہینے جو پلینری ہونی جا رہی ہے فیٹف کی، اگر پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ گرے لسٹ سے باہر آ جائے گا، کم از کم میرے لیے بہت حیران کن ہوگا، نہیں آئے گا. اور یقیناً جو امریکہ ہے اس ایشو کی وجہ سے بھی، یہ ڈینیل پرل والا جو کیس ہے اس کو بھی سامنے رکھے گا، اور پاکستان کے لیے مشکلات یقیناً ہوں گی. اسی لیے یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان اس کے اوپر سوئفٹ ایکشن لے. 18 سال تو ویسے گزر چکے ہیں، کیونکہ اس سے نقصان ہمیں بہت زیادہ ہوگا. مطلب ڈینیل پرل کا ایک جو مرڈر کیس ہے 18 سال سے چل رہا ہے، ایک غیر ضروری میرے خیال میں ایشو ہے. اس کو سکسیسفلی کسی لاجیکل اینڈ پر لے کر جانا چاہیے تاکہ جو ریئل بزنس ہے امریکہ کے ساتھ اس پر میرے خیال میں ڈسکشن کی جا سکے. تو میرے خیال میں پاکستان کے لیے جو مارجن آف ایرر ہے، میں یہ کہوں گا وہ بہت کم ہے. یہ بالکل صحیح ہے، آپ نے کہا کہ وہ جو براڈر ایجنڈا اور مارجن آف ایرر کی بات کر رہے ہیں، اور ہمیں اور چیزوں پہ بات کرنی ہے، نہ کہ ہم ماضی کا جو بیگیج ہے ہمارا اسی کو ڈسکس کرتے رہے جو پچھلے 18 سال میں ہوا. سر ایک سوال یہ ایف اے ٹی ایف اور یہ کورٹس کے حوالے سے، اور آپ جس طرح سپریم کورٹ کور کرتے رہے ہیں، اتنی زیادہ لیجسلیشن بھی ہم نے کی ہے، لیگل لکونرز بھی تھوڑے ان پلگ جو ہیں وہ ہم نے پلگ کرنے کی کوشش کی ہے. ایون سٹل آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عدالتیں جو اس طرح کی دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان میں ان کے پاس ایویڈنس کم ہوتی ہے اور وہ نہیں کر پاتے، حالانکہ ہم نے ایف اے ٹی ایف کے بھی بہت ساری لیجسلیشن کی ہے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میرے خیال میں یہی سب سے بڑا ایک سوال ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے خیال میں پاکستان میں جو جس طرح تھانہ کچہری کا جو کلچر ہے، کرپشن بھی اس میں رہی ہے، اور جو اصلاحات ہمیں کرنی چاہیے تھی وہ ہم کر نہیں سکے. مطلب آپ سارا الزام مطلب عدالت کو نہیں دے سکتے. دیکھیں عدالت جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ ان شواہد پہ کرتی ہے جو پروسیکیوشن ان کے سامنے کر سکتی ہے، کیونکہ عدالت خود تو جا کر ایویڈنس کلیکٹ نہیں کرتی. اور جہاں تک جب کسی کو سزائے موت دینے کی بات آتی ہے تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر اس کے اندر ہلکا سا بھی جھول ہوگا تو جو بھی عدالت ہے وہ ہمیشہ نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی وہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ ہمیشہ اکیوزڈ کو جائے گا. اور یہاں پر بھی یہی ہے کہ اگر شارٹ آرڈر سپریم کورٹ کا دیکھیں تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ انسفیشینٹ ایویڈنس ہے، جس کی وجہ سے بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے اس کیس میں جو پرائم اکیوزڈ ہے احمد عمر شیخ اس کو جا رہا ہے. تو اس کے اندر پروسیکیوشن کو اپنا نظام اس کو بہت بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ اوور نائٹ چینج نہیں آئے گی. اس کے لیے میرے خیال میں بہت ہمیں لانگ ٹرم ریفارمز چاہیے. اور جو موجودہ گورنمنٹ ہے جس کا نام ہی تحریک انصاف ہے، ان کا ایک یہ وعدہ تھا کہ ہم پاکستان میں جو عدالتی نظام ہے، جو پروسیکیوشن کا نظام ہے، اس کو بہتر کریں گے. تو شاید دس از دا رائٹ ٹائم کہ اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے نہ صرف پاکستان کے اندر لوگوں کو انصاف کی فراہمی میں مشکلات پیش آتی ہیں، بلکہ یہ جو ہمارے نیشنل انٹرسٹ ہے اس کیس کو ہی لے کر کے دیکھ لیں، اس کو بھی اب یہ چیز ہرٹ کر رہی ہے. بالکل صحیح ہے، آپ نے کہا کہ یہ بیسیکلی دس از این ایشو آف نیشنل انٹرسٹ اگر یہ اسی طرح کی چیز رہتی ہے. اگر میں ہائپوتھیٹیکل سوال کر رہا ہوں، جو ریویو پٹیشن سندھ گورنمنٹ ڈال رہی ہے، اگر وہ نہیں سپریم کورٹ وہ اس کو ایکسپٹ کرتی، تو ہاؤ ڈو یو اسکیچ، یا ایز اے کیونکہ آپ پاکستان یو ایس ریلیشنز کے اوپر آپ لکھتے بھی بہت ہیں اور کور بھی کرتے ہیں آپ، تو ہاؤ ڈو یو سی کہ آئندہ آنے والے 4 سال ایٹ لیسٹ کیسے ہو سکتے ہیں پاکستان امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے؟ میرے خیال میں پاکستان کے لیے مشکلات بڑھیں گی، کیونکہ ابھی ایک آخری امید کی کرن تو باقی ہے کہ پاکستان کی ریاست امید کر رہی ہے کہ اس ریویو میں جائیں تو شاید کچھ ایسا ڈیسیژن آ جائے جس کی وجہ سے ایٹ لیسٹ ہم یہ کہنے کے قابل ہوں کہ احمد عمر شیخ کو ہم اتنی جلدی رہا نہیں کر رہے. لیکن اگر یہ ریویو پٹیشن میں بھی جو سپریم کورٹ ہے اپنا فیصلہ برقرار رکھتی ہے تو پھر پاکستان کے اوپر جو آئندہ 4 سالوں کی تو دور کی بات ہے دباؤ بڑھے گا،
क्योंकि आप ये बात मत भूलें कि पाकिस्तान, अमेरिका जो है वो कई सालों से एक्स्ट्रेडिशन की डिमांड कर रहा है अहमद उमर शेख की, क्योंकि ना सिर्फ ये डैनियल पर्ल के कत्ल में उनको मतलूब है, बल्कि 1994 में भारत के अंदर भी एक किडनैपिंग का अमेरिकी नेशनल का केस हुआ था, उसके अंदर भी ये अमेरिका को मतलूब है और इनको गालिबन अमेरिका की एक अदालत में फॉर्मली चार्जशीट भी किया जा चुका है। तो फिर पाकिस्तान के ऊपर ये दबाव बढ़ेगा कि अगर आपका सिस्टम इसको प्रोसिक्यूट नहीं कर सका तो इसको हमारे हवाले करें। और अगर आप ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की स्टेटमेंट देखें तो उसके अंदर जिक्र है कि अमेरिका इसको प्रोसिक्यूट करना चाहता है अहमद उमर शेख को। तो वो पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल में एक मुश्किल सूरत हाल होगी अगर हम एक्स्ट्राडाइट नहीं करेंगे। तो जब भी हमारी अमेरिका के साथ जो इंगेजमेंट होगी तो ये की टॉकिंग पॉइंट होगा, और मैं कहूंगा कि अगेन वो हमारे फायदे में नहीं जाएगा, क्योंकि हमें उससे कोई फायदा नहीं है। उससे नतीजा क्या निकलेगा कि जो असल इश्यूज पे हमने बात करनी है अमेरिका के साथ, उस पर बात नहीं हो सकेगी। बिल्कुल ठीक है। और मैंने तो सुना यह था कि पाकिस्तान शायद पहली डिमांड जो अमेरिका के सामने रखेगा वो रखेगा ही FATF से ग्रे लिस्ट से बाहर निकलने। सर मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगा, और वो क्योंकि पाकिस्तान अमेरिका की बात हो रही है, इस आखिरी सवाल में काइंडली मेरे व्यूअर्स को ये बताइए कि आप हाउ डू यू सी द नेक्स्ट 4 years जो पाकिस्तान यूएस के ताल्लुकात किस तरह आप फोर्सी कर सकते हैं, लुकिंग एट द बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की पाकिस्तान के साथ जो पहले एक ताल्लुक भी रहा है, वो यहाँ पे आते भी रहे हैं, समझदार सियाने बंदे हैं, और वैसे भी डेमोक्रेट्स की गवर्नमेंट है। तो नेक्स्ट 4 साल आप एज ए जर्नलिस्ट कैसे देख रहे हैं सर? आई थिंक ये बहुत हद तक डिपेंड करता है, एक तो हम अपने कार्ड्स किस तरीके से खेलते हैं। एक जो एडवांटेज जो बाइडेन के बारे में ये कहा जाता है, अमूमी तौर पर तासुर ये है कि वो पाकिस्तान के बारे में एक सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। बहुत से लोग जो कैरी लूगर बिल की जब बात करते हैं, उसके जो असल इनिशिएटर थे वो जो बाइडेन थे, क्योंकि उस वक्त वो सेनेट फॉरेन रिलेशंस कमेटी के चेयरमैन थे। बाद में क्योंकि वो वाइस प्रेसिडेंट बन गए तो फिर उनकी जगह पे वो कैरी लूगर बिल बन गया, अदरवाइज ये बाइडेन लूगर बिल होना था। एक तो ये चीज, क्योंकि उससे पाकिस्तान की जो गैर फौजी इमदाद है उसमें 3 गुना इजाफा किया गया। दूसरा, जब OBL वाला इंसिडेंट हुआ, उस वक्त जब कंसेंसस डेवलप करने की बात की गई, तो उस व्हाइट हाउस के अंदर सबसे जो एक शख्सियत जिसने अपोज किया कि आपको पाकिस्तान को एतमाद में लिए बगैर हमला नहीं करना चाहिए एबटाबाद में, वो जो बाइडेन थे। जाहिर है कि वो फिर उनको ओवर रूल कर दिया गया। तो एक सॉफ्ट कॉर्नर जरूर पाकिस्तान के लिए है। लेकिन खित्ते की जो सूरत हाल है, एक तरफ जाहिर है कि अगर आप देखें इंडो यूएस जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, चीन का फैक्टर अपनी जगह पे मौजूद है। तो ये जो डायनेमिक्स हैं ये मेरे ख्याल में काफी हद तक डिपेंड करेंगी। अगर चीन और अमेरिका के दरमियान किसी हद तक जो उनके दरमियान एक टेंशन है, तनाव है, उसमें कमी आती है, रेटरिक कम होता है, कुछ चीजों के ऊपर कोऑपरेशन बढ़ती है, तो फिर मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए एक रूम है खेलने के लिए। लेकिन अगर चीन और अमेरिका के दरमियान बाइडेन के दौरे इक्तदार में भी टेंशंस बढ़ती हैं तो पाकिस्तान के लिए चॉइसेस मुश्किल हो जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर उसी तरह से दबाव बरकरार रहेगा, वो सीपैक का मामला हो, वो जो दूसरे मामलात हों। तो एक मुश्किल सूरत हाल है, लेकिन इट ऑल डिपेंड्स। और जो इंपॉर्टेंट बात है, अफगानिस्तान का जो मामला है वो किस करवट बैठता है, क्योंकि उन्होंने इंडिकेशन की है कि वो रिव्यू करना चाहते हैं। वो क्या रिव्यू करना चाहते हैं ये अभी तक हमें नहीं पता। और उस कॉन्टेक्स्ट में अगर अफगान पीस प्रोसेस भी सक्सेसफुली किसी स्टेज पर पहुंच जाता है तो उससे भी मेरे ख्याल में एक अच्छी बिगिनिंग हो सकती है। लेकिन एट दिस स्टेज आई फील देयर आर लॉट्स ऑफ इफ्स एंड बट्स। और जो हमने डैनियल पर्ल केस की बात की, जो स्टार्ट है मेरे ख्याल में अच्छा नहीं हुआ। ये अगर फैसला इस मौके पर ना आता तो पाकिस्तान के लिए ये ज्यादा बेहतर था, क्योंकि अभी पाकिस्तान को शायद इस इशू को डैमेज कंट्रोल करने पर लग जाए, बजाय इसके कि हम असल इश्यूज पर फोकस करते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी तो बात ही, जारी बात है, पहली बात ही इस इशू पे होगी, और जो भी वहां से लोग आएंगे जो पाकिस्तान के हवाले से डिस्कशन करेंगे वो पहले उठाएंगे इसको। कामरान यूसुफ साहब, सर आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। इट वाज अ वंडरफुल डिस्कशन, और थैंक यू वेरी मच। आपने एक डीप इनसाइट दिया हमें डैनियल पर्ल कत्ल के हवाले से, फ्रीडम ऑफ मीडिया के हवाले से, और पाकिस्तान यूएस ताल्लुकात के हवाले से। थैंक यू वेरी मच।